अस्सलाम वालेकुम क्लास। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम लोगों का जो टॉपिक है वो है तरक्की पज़ीर मईशत के मसाइल। और दो हमारे पास मईशतें नॉर्मली होती हैं, तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर। तो तरक्की याफ्ता वो होती है जो कि जिसकी फ़ीकस आमदनी ज़्यादा होती है और उनका लिविंग स्टैंडर्ड जो होता है वो बहुत अच्छा होता है। तरक्की पज़ीर मईशत वो होती है जो भी स्ट्रगल कर रही होती है, स्ट्रगलिंग पीरियड में होती है, उसकी फ़ीकस आमदनी कम होती है। प्रोफेसर नरक्स के मुताबिक गैर तरक्की याफ्ता ममालिक से मुराद वो ममालिक है जिनकी आबादी और कुदरती वसाइल के मुकाबले में सरमाया कम हो। अब कौन कौन से हमारे पास यानी कि पॉइंट्स हैं, इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से हम देखते हैं कि तरक्की पज़ीर मईशत जो है वो पस्ती की तरफ जा रही होती है। पहले पस्त फ़ीकस आमदनी है। तरक्की पज़ीर ममालिक में रहने वाले लोग गुर्बत का सामना कर रहे होते हैं। फ़ीकस आमदनी का पस्त म्यार होता है। तालीम और सेहत की सहूलतों का फुकदान होता है। बचतों की शरह कम होती है। जब बचतें कम होती हैं तो हम कहते हैं कि जो हम बचाते हैं वही अल्टीमेटली हम सरमायाकारी में लगाते हैं। तो बचतें कम होती हैं, सरमायाकारी कम होती है और यूँ गुर्बत और अफलास का चक्कर ऐसी मईशत का मुकद्दर बना रहता है और ये मईशतें अफलास के इस मनहूस चक्कर से बाहर निकलने के लिए हाथ पाँव मारती रहती हैं। दूसरा हमारे पास है बैरूनी कर्ज़ों का बोझ। ये तो एक बहुत ही सिंपल और विविड फिनोमिना है आज के टाइम में, सबको पता है। जैसे आप जब से आपने होश संभाली यही सुनते आने के पाकिस्तान कर्ज़ों में डूबा हुआ है। जो भी बच्चा पैदा हो रहा है वो इतने हज़ार कर्ज़ा जो है वो उसका मकरूज़ है। तो इसी तरह से हमारे जो बैरूनी कर्ज़ों का बोझ है, बचत और सरमायाकारी कम है। जब सरमायाकारी कम है तो हमें अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बाहर से कर्ज़ लेना पड़ता है। जो कर्ज़ लेना पड़ता है फिर उस पर हमें सूद अदा करना पड़ता है और लिहाजा जो सूद है वो बढ़ता ही चला जाता है और बजट का एक हिस्सा हम उसकी नज़र कर देते हैं, उसको वापस करने की नज़र। तो इसको इस खसारे को पूरा करने के लिए यानी कि अच्छा जी, जैसे अब आप देखें कि पहले जो इमरान खान की हुकूमत के 9 महीने थे तो उन्होंने बड़े कहा था कि हमने ये कर्ज़ उतारा, ये कर्ज़ उतारा। और यूजुअली यही होता है कि उन कर्ज़ को उतारने के लिए नए कर्ज़ लिए जाते हैं और इसी तरह से एक चक्कर में फंसते चले जाते हैं और मईशत तनज़्ज़ुली की तरफ जाना शुरू हो जाती है। फिर आबादी में तेज़ इजाफ़ा है। शरह आबादी बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से ममालिक को बेरोज़गारी, भूख, गुर्बत और अफलास, फ़ीकस, कमी आमदनी में कमी और तालीम और सेहत की सहूलतों के फुकदान का सामना करना पड़ता है। वसाइल का गैर पैदावारी इस्तेमाल होता है। तरक्की पज़ीर मईशतें ज़्यादातर अशियाए सर्फ पैदा करती हैं। उनकी दरामदात भी ज़्यादातर ऐसी अशिया पर मुश्तमिल होती हैं यानी कि वो चीज़ें जो इस्तेमाल हो जाती हैं या वो चीज़ें जो सस्ती होती हैं। जब हम वो चीज़ें जो सस्ती बनाते हैं तो फिर इसमें हमारे पास क्या होता है कि जब हम चीज़ें वो बेचते भी हैं तो वो सस्ती होती हैं। जैसे कि हम खाने पीने की चीज़ें, ज़राअत से रिलेटेड चीज़ें तो वो सस्ती होती हैं, जबकि हम मंगवाते हैं कैपिटल गुड्स, मशीनरी, सरमायाकारी में लगा इस्तेमाल होने वाली चीज़ें तो वो महंगी होती हैं। तो लिहाजा मईशतें तरक्की की तरफ नहीं जाती, सनती जो हमारी तरक्की है वो भी नहीं होती। फिर सरमाए की किल्लत होती है। वो सिंपल सा हम पहले भी देख चुके हैं कि जब बचतें कम होती हैं तो सरमायाकारी भी कम होती है। फिर ज़राअत पर दारोमदार होता है और मईशत का दारोमदार ज़राअत पर होता है, जबकि ज़रूरी मशीनरी का कम इस्तेमाल, कीड़े मार अद्वियात का फुकदान और दीगर मियारी ज़रूरी मदाखिल के अदम दस्तयाबी की वजह से ज़रूरी पैदावार में भी खातिर ख्वाह इजाफ़ा नहीं हो पाता। फिर कुदरती वसाइल से कम इस्तेफ़ादा होता है। अगर हमारे पास कुदरती वसाइल बहुत ज़्यादा मौजूद होते हैं नॉर्मली, लेकिन हमें पता नहीं चलता और अगर हमें पता चल जाता है तो हमारे पास मशीनरी इतनी नहीं है जदीद कि हम उनको निकाल सकें और फिर बाहर की कंपनीज़ आती हैं वो निकालती हैं और ज़्यादातर हिस्सा जो है वो ले जाती हैं और कम हमें दे के जाती हैं। तो लिहाजा हमें उससे भी बेहतर तरीके से इस्तेफ़ादा हासिल नहीं होता। इंसानी वसाइल की कम इस्तेदाद है और इसके बारे में तरक्की पज़ीर ममालिक के बारे में या गैर तरक्की याफ्ता ममालिक के बारे में ये पाया जाता है कि वहाँ के लोग सुस्त और काहिल होते हैं। सुस्त और काहिल होते हैं, लेकिन एक रीज़न ये भी है कि चूँकि वहाँ ट्रेनिंग का इंतज़ाम नहीं होता, उनको तरबियत नहीं दी जाती, तो तरबियत याफ्ता जो लोग हैं वो कम होते हैं। फिर महदूद मुल्की मंडी है, मुल्की मंडी कम छोटी होती है और ज़राए आमदोरफ़्त नहीं होते। हमारी जो सड़कें हैं, ट्रांसपोर्टेशन है वो इतना अच्छा नहीं होता कि एक चीज़ को दूसरी जगह पे बआसानी ले जाया जा सके। फिर आवाम जो है उसकी क़ुव्वत ख़रीद भी पस्त होती है जिसकी वजह से शौ ख़िदमात की तलब कम होती है और रसद में खातिर ख़्वाह इजाफ़ा ना होने की वजह से जो है वो फ़ायदा मंद साबित नहीं होता। फिर तवाज़ुन तिजारत में ख़सारा है। तवाज़ुन तिजारत आप पढ़ चुके हैं कि दो ममालिक के दरमियान जो तिजारत होती है
اس میں زیادہ تر ہمارے جو ترقی پذیر ممالک ہیں اس میں خام مال اور بنیادی زرعی اشیاء ہوتی ہیں اور وہ سستی ہوتی ہیں، تو ان کو جو ہے وہ کم وصولیاں ملتی ہیں، اور جب کہ وہ منگواتے جو چیزیں وہ بہت مہنگی مشینری وغیرہ ہوتی ہیں تو زیادہ پے کرنا پڑتا ہے، تو لہٰذا توازن تجارت خراب رہتا ہے۔ پھر اسی طرح سے ناموافق توازن ادائیگی ہے۔ توازن ادائیگی وہ آپ نے پڑھا ہے کہ جو ہم چیزیں برآمدات اور درآمدات سے حاصل ہونے والی وصولیاں اور جو ادائیگیاں ہوتی ہیں اس کے توازن کو ہم کہتے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے جب ہماری وصولیاں کم ہوں گی، ہماری ادائیگیاں زیادہ ہوں گی، تو ہمارا توازن جو ادائیگی ہے وہ ناموافق ہوگا۔ پھر غیر ترقی یافتہ ذرائع نقل و حمل، وہ بھی ہمارے ترقی یافتہ نہیں ہے، نقل و حمل سست اور جو ہے وہ جو پسماندہ رفتار ہونے کی وجہ سے اشیاء کی منڈیوں تک رسائی نہیں ہوتی اور بر وقت نہیں ہوتی، اچھی قیمت نہیں ملتی۔ پھر ہنرمند افراد کی بیرون ملک منتقلی ہے، جو کوئی اچھا ہنر حاصل کر لیتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میں باہر جاؤں تاکہ مجھے زیادہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ کام مل جائے۔ پھر ٹیکنالوجی کی کمی اور پسماندگی ہے، ٹیکنالوجی کم ہے، اچھی مشینری نہیں ہے، اور جس کی وجہ سے پیداواری مصارف اشیاء کے زیادہ ہیں، اجرتیں کم ہیں، سرمائے کی کمی ہے۔ پھر جذبہ حب الوطنی کا فقدان ہے، اور حکومتی باغ دور زیادہ جاگیردار اور مفاد پرست عناصر کے ہاتھوں میں ہوتی ہے، اور اس طرح سے جو پالیسیز ہیں وہ بھی ان کے اپنے مفاد کے لیے ہوتی ہیں۔ یہ ابھی پچھلے دنوں جو اسکینڈل آپ نے دیکھا کہ حکومت نے کوئی معاہدہ کیا ہوا تھا فورن کمپنی سے، تو وہ معاہدہ منسوخ کر دیا درمیان میں ہی، جو کہ اصولوں کے خلاف تھا۔ تو اب جو ہے وہ انہوں نے انگلینڈ کی کورٹ میں جا کے پاکستان کی حکومت کے خلاف مقدمہ لڑا اور وہ مقدمہ جیت گئے، تو لہٰذا پاکستان کو فائن کے طور پر 4 ارب سے زیادہ جو رقم ہے وہ انہیں ہر جانے کے طور پر ادا کرنی پڑی۔ تو لہٰذا جذبہ حب الوطنی کا فقدان ہے، جس کا جو دل چاہ رہا ہے وہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے معاشی ترقی کے عوامل۔ معاشی ترقی ایک ایسا پیچیدہ، مسلسل اور طویل عمل ہے جس کے نتیجے میں معیشت تنگ دستی اور غربت سے بہتر معاشی حالت کی طرف اور ایک پروقار اور بہتر مستقبل کی طرف گامزن ہوتی ہے۔ اس عمل پر 3 طرح کے عوامل اثر انداز ہوتے ہیں: معاشی عوامل، سماجی و ثقافتی عوامل اور سیاسی عوامل۔ معاشی عوامل ہمارے پاس ہوتے ہیں جیسے کہ قدرتی وسائل ہیں، زمین، معدنیات، موسمی حالات، دریا، جنگلات، بندرگاہیں وغیرہ۔ اور دوسرا ہے ہمارے پاس سماجی اور انسانی سرمایہ، یعنی کہ انسان، اور اس میں سماجی اور انسانی سرمایہ میں ہمارے پاس آ جاتے ہیں تعلیم یافتہ اور ہنرمند افراد کی فراہمی، ذرائع آمد و رفت اور رسر و رسائل کی موجودگی، وسائل توانائی یعنی بجلی، گیس اور تیل وغیرہ کی موجودگی، تعلیمی اداروں، پیشہ ورانہ اداروں اور ہسپتالوں وغیرہ کی سہولیات شامل ہیں۔ تیسرا ہمارے پاس ہے تشکیل سرمایہ۔ تشکیل سرمایہ میں ہمارے پاس آ جاتا ہے یعنی کہ سرمایہ کو تشکیل دینا، سرمایہ نیا پیدا کرنا۔ تو اس میں ہے کہ ہماری حقیقی بچتوں میں اضافہ ہونا چاہیے۔ حقیقی بچتوں سے مراد یہ ہے کہ اصل میں ہماری، اگر آپ نے آج بچت کی ہے، کل کو پھر چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں تو آپ اس بچت کو پھر دوبارہ سے استعمال کر لیں گے، سرمایہ کاری میں نہیں لگائیں گے۔ تو حقیقی بچتوں میں اضافہ ہونا چاہیے۔ بچتوں کی حرکت پذیری کے لیے نظام بینکاری ہونا چاہیے۔ سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ سرمایہ اور پیداوار کے تناسب کو بہتر بنایا جائے تاکہ ملکی وسائل کو بہتر طور پر پیداوار میں اضافہ کے لیے کام میں لایا جا سکے۔ سرمایہ اور پیداوار کا تناسب کا مطلب ہے کہ اگر آپ اتنا سرمایہ لگا رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ اتنی پیداوار آنی چاہیے۔ نارملی آپ جو تنقید سنتے ہیں حکومتی کاموں پہ وہ یہی ہوتی ہے کہ ہم اس پہ اتنے ارب، جیسے میٹرو ہے، اورنج ٹرین ہے، یہ ساری جو آپ کے سامنے کی چیزیں ہیں کہ اس پہ اتنا زیادہ سرمایہ لگا ہے لیکن اس کا آؤٹ کم اتنا زیادہ نہیں ہے۔ پھر آجرانہ صلاحیتوں کی اہمیت ہے۔ آجرانہ صلاحیت ہم کہتے ہیں کہ جو کاروبار کرنے والا ہوتا ہے، جو آجر ہوتا ہے، تنظیم جس کو ہم کہتے ہیں، تو وہ کاروبار میں سرمایہ کاری کرتا ہے، نقصان کے اندیشوں کے باوجود خطرہ مول لیتا ہے، نئی نئی ایجادات، تحقیق و اختراعات کے ذریعے خام مال کی بہتر اور نئی اقسام کو دریافت کرتا ہے اور پیداوار میں اضافے کی کوشش کرتا ہے، جس کے نتیجے میں ملک کی پیداوار بڑھتی ہے۔ پھر ہمارے پاس سماجی و ثقافتی عوامل ہیں۔ معاشی ترقی میں مخصوص حالات، سماجی ڈھانچہ اور ثقافتی اقدار نہایت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ بعض معاملات میں یہ چیزیں مثبت کردار ادا کرتی ہیں اور بعض معاملات میں یہ چیزیں منفی کردار ادا کرتی ہیں کہ سماجی ثقافتی لحاظ سے لوگ نئی چیزوں، نئے آمدہ حالات میں اپنی مذہبی اور دیگر روایات کے اندر رہتے ہوئے انہیں قبول کرنے کے لیے تیار ہو تو معاشی ترقی پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے، اور اگر تحقیق و ایجادات کو انسان کی بھلائی کا ذریعہ سمجھا جائے گا تو معاشی ترقی کی رفتار تیز تر ہوگی۔ اور اگر جو ہے جیسے اب کہتے ہیں کہ جو میجر ہے کہ آبادی کو کنٹرول کیا جائے، تو مسلم جو طبقہ ہے اس کا یہ خیال ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، آبادی کو کنٹرول نہیں کرنا چاہیے دینی پوائنٹ آف ویو سے۔ اسی طرح کے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو نئی نئی ہیں اور ہمارے ہاں سماجی اور مذہبی حوالے سے وہ قابل قبول نہیں ہیں۔ پھر سیاسی عوامل ہیں۔ کسی بھی ملک کا سیاسی استحکام، عوام کا اپنے حکمرانوں پر اعتماد اور حکمرانوں کا عوام کے ساتھ پرخلوص رویہ اور عمل معاشرے میں
میں سکون کا باعث ثابت ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر سیاسی طور پہ ملک جو ہے وہ استحکام میں ہوگا تو معاشی ترقی بھی ہوگی، ڈیفینیٹ سی بات ہے، اور اگر نہیں ہوگا جیسے کہ آج کل ہو رہا ہے ہر لحاظ سے، کوئی کہاں سکینڈل سامنے آ رہا ہے، کوئی کہاں سکینڈل سامنے آ رہا ہے، تو اس طرح سے جو لوگ ہیں وہ لوگ بھی جو ہے وہ اعتماد کی فضا جو ان قائم نہیں کر پاتے، اور دوسرا یہ کہ حکمران بھی عارضی منصوبہ بندی کرتے ہیں، طویل المیعاد منصوبے نہیں کرتے، بس یہی ہے کہ 5 سال ہمارے اچھے گزر جائیں، اس کے بعد جو ہوگا سو دیکھا جائے گا۔ تو اس طرح سے جو اگر حکمران عارضی منصوبہ بندی کی بجائے طویل المیعاد اور مستحکم پالیسیاں بنائیں اور عارضی نہیں بلکہ مستقل معاشی ترقی کا عمل جاری رہے، تو اس طرح سے ملک معاشی طور پر جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ہم انشاءاللہ اگلا ٹاپک کریں گے۔ اللہ حافظ۔